يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضى سنة الأولين حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں کو آدھے تقریر کے آغاز سے پہلے میں آپ کو سب سے پہلے خوشخبری دے دوں کہ الحمدللہ میرے 10 سال کے مطالعے کا خلاصہ تفسیر قرآن ذکر للعالمین ناشر کے حوالے کر دی گئی ہے 2 ضخیم جلدوں میں یہ تفسیر بہت ہی اہم ہے اور عوام و خواص سب کے لیے انتہائی مفید اور انشاءاللہ بہت ہی نافع میں اللہ تبارک و تعالی کا بہت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے اپنے کلام کے اوپر کچھ لکھنے کی توفیق عطا فرمائی انشاءاللہ جلدی آپ کی خدمت میں تفسیر پہنچ جائے گی جگہ جگہ سے الحمدللہ لندن آسٹریلیا امریکہ ہندوستان کے ہر ہر شہر سے الحمدللہ مبارکباد میں خوشی کو سنبھال نہیں پا رہا ہوں یہاں تک کہ اڑیسہ میں الحمدللہ وہاں کی جمعیت کے امیر نے باقاعدہ اعزاز کیا بڑی خوشی ہوئی مجھے الحمدللہ ماشاءاللہ یہ وقت نہیں ہے موضوع اسلام میں سنت کا مقام پہلے سنت کا معنی سمجھ لیں سنت کہتے کس کو سنت کہتے ہیں السنت الطریقۃ المسلوکہ سنت کہتے ہیں ایسے راستے کو جس میں لوگ چلتے ہوں سنت کہتے ہیں سنت کے ایک اور مطلب اصول مقررہ اللہ نے کوئی اصول متعین کر دیا اس کو بھی سنت کہتے ہیں کہتے ہیں اللہ کی سنت ہے کہا گیا فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا اللہ کی سنت میں تبدیل نہیں اور سنت کا مطلب اصول مقررہ ہے یہ اصول مقررہ کا کیا مطلب ہوتا ہے چونکہ میں تفسیر کا ایک طالب علم ہوں اس کو قرآن حکیم سے وضاحت کروں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ایک سوال اٹھتا ہے کہ دنیا میں بہت سارے برے لوگ ہیں دیکھا جا رہا ہے بڑے پنپ رہے ہیں بڑی عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں اور وہی نیک لوگ پریشان حال ہیں فطری طور پر ایک سوال اٹھتا ہے ایسا کیوں ہے ظالم دندناتے پھر رہے ہیں وہ ممالک جو مذہب بیزار ہیں اللہ بیزار ہیں انسانیت کے دشمن ہیں وہ دن دونی رات چوگنی ترقی ادا کر جو ہے کر رہے ہیں اور پنپ رہے ہیں پھل پھول رہے ہیں سر جواب کیا ہے جواب سورہ کہف کی جو ایک عجیب و غریب سورہ ہے اس میں دیا گیا ہے
وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا. تیجی بات, وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا, بہت سارے شہر, بہت ساری بستیاں جب وہاں کے لوگوں نے ظلم کا شیوہ اپنایا, ٹھیک ہے, پھلے پھولے, لیکن جانتے ہو ان کی ہلاکت کا ہم نے ایک وقت مقرر کر دیا تھا, وہ وقت آ گیا اور صفحہ ہستی سے انہیں ہر کے غلط کی طرح مٹا دیا گیا. تاریخ آئی رہی اس پر, بڑی عجیب و غریب آئے تھے, بہت پیاری آئے تھے. یعنی ظلم ہمیشہ پھلتا پھولتا نہیں ہے, یہ ایک حباب کی طرح ہوتا ہے, سطح آب کے اوپر پانی سے اوپر ایسا پھولا ہوا دکھائی دیتا ہے, اکڑا ہوا دکھائی دیتا ہے کہ میں پانی کی سطح سے پلنگ ہوں, لیکن آپ نے دیکھا کہ اس طرح انجام آگے جا کر کیا ہوتا ہے, پھٹ جاتا ہے اور سطح آب سے غائب ہو جاتا ہے. ظلم کا حال بالکل اسی حباب کی طرح ہے جو سطح آب پر سر اٹھائے چلتا ہے. تو اصول مقررہ کہ ظالم اگر اپنے ظلم سے باز نہ آئے تو اللہ کی سنت یہ ہے کہ اسے سفید ہستی سے مٹا دیا جائے. خطبے میں سنوں کے بعد میں نے وہی آیت پڑھی ہے, قل للذین کفروا ان ینتہوا, جو اللہ کے دشمن ہیں ان کو سنبھل جانا چاہیے کہ اگر وہ اپنی حرکت سے باز نہیں آئے, اگر باز آ گئے تو ان کی پچھلی خطائیں شرارتیں اللہ رحیم ہے معاف کر دے گا, لیکن اگر وہ اپنی حرکت سے باز نہیں آئے تو فقط مزت سنت الاولین, پچھلے لوگوں کی سنت گزر چکی ہے. دیکھ لو, اور ایک نقطہ یہاں اور ملا کہ سنت طریقے کو کہتے ہیں, وہ طریقہ چاہے اچھا ہو چاہے برا ہو. اسی وجہ سے کہ سنت اچھی بھی ہوتی ہے اور بری بھی ہوتی ہے. سنت کے اندر دونوں چیزیں آئی ہیں, بری سنت اور اچھی سنت. تو سنت کا یہ اصول مقررہ اور طریقہ, الطریقۃ المسلوکہ, یہ تو اس کا لغوی معنی. اصطلاح میں سنت کو موٹے مفہوم میں لے لیں کہ زندگی بھر ہمارے رسول جس راستے پر چلتے رہے, اس پورے راستے کا آپ کی اس پوری حیات کا نام سنت. آپ نے اپنے قول سے جو کچھ فرمایا, عمل سے جو کچھ ظاہر کیا, کوئی کام دیکھا اور آپ خاموش رہے, آپ کی اور صفت, آپ کی تمام حرکات و سکنات چاہے خواب میں ہو چاہے بیداری میں, ساری چیزیں سنت کے دائرے میں آتی ہیں. سنت کسی خاص چیز کا نام نہیں ہے, بلکہ سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پورے زاویوں کا نام ہے. ہر زاویہ سنت کے دائرے میں آ جاتا ہے. دلیل یہ حدیث پاک, حدثنا سعید بن ابی مریم اخبرنا محمد بن جعفر اخبرنا حمید بن ابی حمید الطویل انه سمع انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ یقول جاء ثلاثة رهط الى بيوت ازواج النبي صلى الله عليه وسلم يسالون عن عباده النبي صلى الله عليه وسلم فلما اخبروا كانهم تقالوها فقالوا واين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر قال احد مما انا فاني اصلي الليل ابدا وقال اخر انا اصوم ولا افطر انا اصوم الظهر ولا افطر وقال اخر انا اعتزل النساء فلا اتزوج ابدا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اليه فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا اما والله اني لاخشاكم لله واتقاكم له ولكني اصوم وافطر واصلي واركض واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. رواه البخاري في كتاب النكاح. امام بخاری رحمہ اللہ اس پورے صفحے کی حدیث کو اسی طرح بخاری شریف کتاب نکاح کے اندر لائے. راوی حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کے پاس آئے, آپ وہاں موجود نہیں تھے, اچھا یہ پوچھنے کے لیے کہ آپ عبادت کیسے کرتے ہیں. یہ باہر کی عبادت کی بات نہیں ہو, مسجد میں جو آپ عبادت کرتے تھے تو آپ
जो करते थे साहब अकराम देखते ही थे। घर में आप कौन सी बात किस तरीके से करते थे वो पूछने के लिए आए। हाँ हाँ हाँ, मामूली बात नहीं है। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन मस्जिद में बाहर जो कुछ आप करते थे वो तो देखते ही थे। वो ये जानना चाह रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कौन सी इबादत करते थे। इबादत का शौक देख रहे हैं आप। ये इबादत का शौक पैदा अगर हो जाए जैसे सहाबा में, अभी बताऊंगा मैं मामूली मामूली चीज। अभी यार रुक जाइए इस हदीस पर, हदीस पर रुके रहिए। एक हदीस देखते हैं, हदीस हदीस की तरह। وعن زياد بن جبير أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أتى على رجل وهو ينحر بدنته تاركة فقال ابعثها قياما مقيدة سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم في كتاب الحج. حضرت امام مسلم رحمه الله اس اثر کو مسلم کتاب الحج کے اندر لائے. زیاد بن جبیر کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک آدمی کے پاس آئے, اس نے دیکھا کہ وہ آدمی اونٹ کو بٹھا کر نہر کر رہا ہے. نہر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اونٹ کو کھڑا کر دیا جائے, اس کے لبے کے اوپر نیزے سے مارا جائے اور اونٹ کمزور ہو کر کے گر پڑے اور اس کے بعد آپ ذبح کر لیں. تو اس کو نہر کہنا بولتے, نہر کرنا بولتے. اب یہ بٹھا کر بارے کا تن بٹھا کر نہر کر رہا تھا. ارے بھائی وہ گرے گا تو گرنے کے بعد ہی نا اس کو ذبح کریں گے. یہ کھڑا کر کے اور بٹھا کر فرق کیا ہے, کیا بگڑ جاتا اگر وہ آدمی بٹھا کر ہی ذبح کر رہا تھا تو. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اس کو کھڑا کر لے, اس کو باندھ لے, قیام مقید اس کو باندھ, کو کھڑا کر اور کھڑا کر کے نہر کر. اس نے کہا کیوں اگر بٹھا کر لوں تو کیا فرق پڑتا ہے. کہا کہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تمہارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ابھی دیکھ رہے ہیں آپ کتنا اہتمام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت جو بتائی. ایسا لگتا ہے کہ بھائی اونٹ گر جائے گا اس گرنے کے بعد زمین پر ہی اس کو ذبح کریں گے, کیا فرق پڑتا ہے اگر بیٹھ کر کے اس کو بٹھا کر کے ذبح کر لیا جائے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اسے ٹوک دیا, کہا کہ ابعثها قیاما مقیدة سنة نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا یہ تو حدیث پوری ہو گئی, آئیے ایک اور حدیث دیکھ لیتے ہیں اور اس سے ایک عجیب و غریب نقطہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. پہلے وہ حدیث پڑھتا ہوں. حدیث صاحب. وعن ابی حنزلہ سألت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما عن الصلاة فی السفر فقال الصلاة فی السفر رکعتان قلنا انا آمنون قال سنة النبی صلی اللہ علیہ وسلم. رواہ احمد فی المسند. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کو صحیح مسند احمد میں لائے. ابو حنزلہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اسے سوال کیا کہ سفر میں کتنی رکعت پڑھنی چاہیے, سفر میں کتنی رکعت پڑھنی چاہیے. تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا چار رکعت والی نماز دو رکعت پڑھ لو. الصلاۃ فی السفر رکعتان, سفر میں رہو تو چار والی نماز دو رکعت پڑھ لو. تو سوال کرنے والے نے سوال کیا قلنا انا آمنون, تو امن و امان ہے, کسی چیز کا خطرہ نہیں ہمیں, ہم چار اگر پڑھ لیں تو کیا حرج ہے. اگر سفر میں ہم چار پڑھ لیں, جیسے صحابہ کرام کہیں نکلتے تھے تو دشمنوں کا خوف ہوتا تھا تو اس وجہ سے وہ رک کر کے کہیں پر اگر انہیں نماز پڑھنی ہوئی تو چار رکعت والی نماز دو رکعت پڑھ لیتے تھے. لیکن اب تو امن ہے, قلنا انا آمنون علت نہیں ہے سبب نہیں ہے, تو اب اگر ہم چار پڑھ لیں تو کیا حرج ہے. جواب دیا حضرت عبداللہ عمر نے قال سنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ قصر کرنا اور اس سفر میں دو رکعت نماز پڑھنا یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ایک نقطہ بتاؤں, آج ہم کوئی مسئلہ پوچھتے ہیں
تو یہ پوچھتے ہیں کہ اس کی لم کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے اور اس کی علت کیا ہے، ایسا کیوں کہا گیا، ایسا کیوں کہا گیا؟ دنیا کے ہر آدمی کے قول کی علت معلوم کیجئے، اور میں کہتا ہوں کہ ضرور معلوم کرو، لیکن دنیا میں یہ واحد ہستی ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ اگر کوئی بات آپ فرما دے، کوئی عمل آپ کر لے، علت اگر ختم بھی ہو جائے تو وہی سنت ہے جو نبی نے کیا ہے. اب اس کے اندر کیا کیا مسئلہ ہے اور وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. علت ختم ہے، امن ہے. اب اگر ہم پوری نماز پڑھ لیں تو کیا حرج ہے؟ تاکہ نہیں، سنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. سنت سے کتنا پیار تھا، ایسے کوئی خلیفہ نہیں ہو جاتا. یہ دوسرے خلیفہ ہیں جنہوں نے تقریباً اپنے زمانے میں آدھی دنیا سے زیادہ فتح کر لیا. یہ وہ آدمی، ہم لوگ ایک دکان کو ترستے ہیں، ایک مکان کو ترستے ہیں، پوری کی پوری دنیا حوالے کر دی گئی ہے. اس آدمی کی بات کر رہا ہوں، اچھی چیز کی بات کرتے ہیں، دکان کی، مکان کی اور امن و امان کی، ساری چیزوں کی بات کرتے ہیں. یہ آدمی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آدمی کے زمانے میں آدھی دنیا اس کے حوالے کر دی، سلمان کے حوالے کر دی، اس کے دور میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ. مصر فتح ہو گیا، عراق پورا فتح ہو گیا، ایران پورا فتح ہو گیا، سب انہیں کے زمانے ہوا. اس دن پتا نہیں کہاں کہاں تک کیروان تک لوگ چلے گئے، افریقہ کے جنگل آتے فتح ہو گیا. یہ وہ آدمی، آئیے وہ روایت دیکھ لیتے ہیں. امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو سنن دارقطنی کے اندر نقل کیا ہے خود حضرت عمر بن خطاب سے. حدیث اس طرح، وعن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال ایاکم واصحاب الرائی فانہم اعداء السنن آیتہم الاحادیث ان یحفظوها فقالوا بالرائی فظلوا وظلوا. رب دارقطنی کی سننی، حضرت امام دارقطنی رحمہ اللہ دارقطنی کے اندر اسی طرح لائے، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، یہ دوسرا خلیفہ ہے. کیا ایاکم واصحاب الرائے، اپنے دماغ سے باتیں نکال کر کہنے والوں سے دور رہو، رائے والوں سے دور رہو. کیوں؟ کہ یہ سنتوں کے دشمن ہیں. فَإِنَّهُمْ أَعْدَاءُ السُّنَنِ، وہ کہ رائے سنت کے عین اپوزٹ ہے. فَإِنَّهُمْ أَعْدَاءُ السُّنَنِ، یہ سنتوں کے دشمن ہے. اور آیتہم الاحادیث یحفظوا، حدیثوں نے انہیں تھکا دیا، یاد ہی نہیں کر پاتے حدیث، لمبی جوڑی چھوڑتے رہتے ہیں، بکتے رہتے ہیں، توفیق نہیں ہوتی کہ ایک حدیث پڑھ سکے. آیتہم الاحادیث ان یحفظوها، احادیث نے ان کو اسے حفظ کرنے سے تھکا دیا ہے، تھک گئے بچے، یاد نہیں کر پاتے، تھکا دیا. تو فقالوا بالرائے، اب ظاہر ہے. اچھا ایک عجیب بات بتاؤں، یہاں دیکھیں سنت آئی اور سنت کی جمع سنن اور حدیث کی جمع احادیث، یہ دونوں ایک ساتھ آئے. ابھی میں بتاتا ہوں، تم لوگ رائے والوں سے بچو اس لیے کہ یہ رائے والے، اپنی عقل سے بات کہنے والے، یہ سنت کے دشمن ہے، سنتوں کے دشمن ہے، اور احادیث نے ان کو عاجز کر دیا، تھکا دیا ہے کہ یہ اس کو یاد کرے، تو یہ رائے سے بات کرتے ہیں. فضلوا وازلوا، خود گمراہ دوسروں کو بھی گمراہ کر دے رہے. تو یہاں رائے کو سنت کے مقابل میں لایا گیا اور سنت کو ذکر کرنے کے بعد حدیث لائی گئی. تو کیا حدیث اور سنت میں فرق ہے؟ یہ جان لیں. جی ہاں، سنت اور حدیث میں اصطلاحاً کوئی فرق نہیں ہے. اگر فرق کرنا چاہے تو اس طرح کر سکتے ہیں کہ سنت نام ہے، چلیے صحابی نے جو عربی میں کہا ہے وہ عربی میں بول دیتا ہوں. امام صحابی نے فضل المغیث کے اندر جو تعریف کی حدیث کی وہ پہلے میں بیان کر دیتا ہوں. اور خود احناف کے ہاں مشہور اصولی صاحب نور الانوار نے جس طریقے سے سنت کی تعریف کی ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں. الحدیث ما اضیف الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم قولا او فعلا او تقریرا او صفتا حتى الحركات والسكنات في اليقظه والمنام. فتو المغیث للصحابی، حدیث کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات اپنی زبان مبارک سے نکالی وہ حدیث. اچھا
جو آپ نے کیا وہ حدیث. اچھا کسی کو کوئی کام کرتے دیکھا آپ نے اور خاموش رہے وہ بھی حدیث ہے. اچھا آپ کی صفت بھی حدیث کے دائرے میں آتی ہے. یہاں تک کہ آپ اگر نیند کے اندر بھی کوئی چیز دیکھے اور بیان کرے وہ بھی حدیث ہے. بیداری اور یقظہ اور منام دونوں کے دونوں برابر ہے آپ کے لیے حدیث. اچھا اگر آپ فرق کرنا چاہیں حدیث میں اور سنت میں تو یوں فرق کریں کہ حدیث نام ہے نبی کے قول کا جو آپ نے اپنی زبان سے کہا, بہت غور سے سنو ہے, اور آپ نے جو اپنے اعضا و جوارے سے عمل کیے. تو اسی طریقے سے آپ نے کسی کو کوئی کام کرتے ہوئے دیکھا اور خاموش رہے یہ حدیث. در حقیقت انہی کا نام سنت ہے. آپ نے اپنی زبان سے جو کہا وہ سنت, آپ نے جو اپنے اعضا و جوارے سے کام کیے وہ بھی سنت, کسی کو کوئی کام کرتے ہوئے خاموش رہے یہ بھی سنت, یہ سب سنتیں ہیں. اور انہی کی روایت کا نام حدیث ہے. دیکھو دونوں میں کیسا تعلق ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی اہل سنت ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ اہل حدیث نہ ہو. حدیث پہلے ہے, یہی حدیث بتاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں کیا ہیں. یہ تو گویا کہ آپ کا قول سنت, آپ کا فعل سنت, آپ کی تقریر سنت, اور ان تمام چیزوں کی روایت کا نام حدیث ہے. جو الفاظ ان کو بیان کرے, جو حدیث ان کو بیان کرے, در حقیقت وہی حدیث ہے. تو جو اہل الحدیث ہوگا وہی اہل السنہ ہوگا. اہل حدیث ہوئے بغیر کوئی اہل السنہ ہو ہی نہیں سکتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس لیے کہ سنتوں کو جاننے کا ذریعہ صرف حدیث ہے. اگر حدیث کو درمیان سے ہٹا دیا جائے تو سنت کا علم کیسے ہوگا ہمیں کہ نبی نے کیسے کیا کیا تھا, حدیثیں ہی بتاتی ہیں نا. تو نبی کے قول کا نام سنت, نبی کے فعل کا نام سنت, نبی کی تقریر کا نام سنت, اور ان تمام چیزوں کی روایت کا نام حدیث ہے. گویا آدمی اہل السنہ ہو ہی نہیں سکتا جب تک اہل الحدیث نہ ہو. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے تشریف لے جاتے ہوئے ایک بات کہی تھی, آئیے اس حدیث کو بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. حدیث حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئا لن تزلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرق حتی یرد علی الحوض رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب الہ. میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, اس کو پکڑے رہے تو کبھی بھی رائے حق سے نہیں ہٹو گے. کیا؟ ایک تو اللہ کی کتاب, دوسرے میری سنت. حدیث نہیں کہا گیا, اس لیے نبی نے فرما دیا کہ جو بھی میری سنت کو پکڑے گا حدیث کو جانے بغیر پکڑ ہی نہیں پائے گا. لہذا جو میری سنت کی طرف بڑھے گا اسے حدیث دیکھنا ہی ہوگا, بغیر حدیث کو دیکھے سنت معلوم ہی نہیں ہوگی. اسی وجہ سے حدیث کا تذکرہ نہیں کیا بلکہ ڈائریکٹ سنت کا تذکرہ کر دیا کہ میری سنتوں کو تلاش کرنے والے لوگوں میری سنتیں ملیں گی تو احادیث کے اندر ملیں گی. تم پہلے احادیث کو دیکھو, وہاں میری سنتیں ملیں گی. میری حدیثوں کو دیکھے بغیر تم سنتوں کو کوئی معلوم کر سکتے ہو. اسی وجہ سے وہاں سنت کا لفظ کہا گیا, حدیث کا لفظ نہیں لایا گیا. اب کوئی اس سے الٹا مطلب نکال لے کہ دیکھو حدیث کے لینے کے لیے نہیں کہا گیا, سنتوں کو لینے کے لیے کہا گیا. ارے احمد آدمی, سنتوں کو معلوم کیسے کرے گا جب تجھے حدیث کا علم نہیں ہوگا. تو یہ مطلب ہوا. اچھا ایک بات اور, ہم نے یہ نام کیوں رکھ لیا بھائی؟ کیا ضرورت تھی ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہہ دیں, فلاں صاحب اہل سننا اپنے آپ کو کہہ دیں, فلاں صاحب اپنے آپ کو سلفی کہہ دیں, فلاں صاحب اپنے آپ, یہ نام رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک نقطہ بتا دوں, کسی چیز کے بہت سارے نام ہوں تو یہ بہت سارے نام صفات کثیرہ لموصوف واحد, ایک موصوف کی بہت ساری صفات موصوف کی عظمت پر دلالت کرتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ کے کتنے نام ہیں؟ 99 سے بھی زیادہ. 99 تو چند شرائط کے ساتھ ہے کہ ان کو کوئی یاد کر لے تو جنت میں چلا جائے گا. ورنہ اللہ کے نام, اللہ کے ایسے نام ہیں جو مخلوق کو بتایا ہی نہیں گیا, بار بار مخلوق اس کو بتایا ہی نہیں گیا. جی ابھی کچھ تو ایسے جو خزائن غیب سے باہر ہی نہیں ہے, اتنے نام اس کیا کیا نام ہو. تو نام رکھنا کسی ایک موصوف کا, کئی کئی نام موصوف کی عظمت پر دلیل ہوتی.
اسلام کے مقابل میں جب تک کفر تھا مسلم کہلانا کافی تھا، نام نہیں رکھا تھا، ضرورت نہیں. اب اسلام کے اندر جب بہت ساری بدعتیں داخل ہو گئیں اور لوگ اس کے اوپر عمل کرنے لگے، کہنے لگے یہی اسلام ہے، تو اہل حق کو اپنے امتیاز اور اپنی شناخت کے لیے اپنے آپ کو اہل سنت کہنا پڑا، ورنہ مسلم کافی تھا. بتانا یہ پڑا کہ بھائی ہم لوگ جو آپ لوگ بدعتیں ایجاد کیے ہوئے ہیں ہم اس کو نہیں مانتے، ہم لوگ اہل السنت، ہم لوگ سنت کو پکڑنے والے. تو اسلام کے مقابل میں جب تک کفر تھا مسلم کافی تھا، اور جب اسلام کے اندر لوگوں نے بدعتیں رائج کر دی اور اس کے اوپر عمل پیرا ہو گئے، تو اہل حق نے اپنی شناخت اور اپنے امتیاز کے لیے اپنے آپ کو اہل سنت کہا، تاکہ اہل بدعت سے امتیاز ہو جائے. اور آگے جب لوگوں نے منمانی تعویلیں کرنی شروع کر دی حدیث میں اور قرآن میں، تو اہل حق کو اپنے امتیاز کے لیے کہنا پڑا کہ ہم سلفی ہیں، اس لیے کہ ہمارا فہم قرآن کے تعلق سے، ہمارا فہم حدیث کے تعلق سے یہ مستعار ہے سلف سے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، تابعین اور تابع تابعین وغیرہ. نہ ہمیں نام رکھنے کی ضرورت نہیں. جب منمانی تعویلیں کرنے لگے تو ہم کو سلفی کہنا پڑا. اور اسی طریقے سے جب لوگ تعلیم تو چھوڑیے، جب لوگ اپنی رائے کو دین بتا کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرنے لگے، تو اہل حق نے اپنے امتیاز اور اپنی شناخت کے لیے کہا کہ ہم اہل الحدیث ہیں، ہم حدیث کو مانتے ہیں، ہم رائے کو تسلیم نہیں کرتے حدیث کے مقابل میں. تو اہل الحدیث کیا ہوں؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو نام رکھ لینا یہ قانوناً بھی غلط نہیں، شرعاً بھی غلط نہیں، دیناً بھی غلط نہیں، بلکہ یہ ضروری ہے تاکہ اہل حق ممتاز ہو جائیں باطل سے. ایک بات یہ اور واضح کر دی جائے تاکہ یہ بات کھل کر سامنے آ جائے کہ سب سے پہلے جماعت کا نظم ہوتا ہے. آپ سمجھیں اور غور سے سنیے، سب سے پہلے اسلام کے اندر اجتماعیت کا، جماعت کا نظم خراب ہوا ہے، اور تبھی سے امت برابر زوال پذیر ہوتی گئی ہے. اسلام جب تک تھا بدعتیں نہیں آئی تھی تب تک لوگ مشتمل تھے. آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی بعض لوگوں نے بدعتوں کے ارتکاب کی طرف رغبت ظاہر کی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے اوپر نکیر کرنی پڑی. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں، مرفوعاً بھی کہیں ہے اور کہیں حضرت ابن عباس کا قول ہے. وہ جو مرفوعاً روایت میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، امام قرطبی نے اس روایت کو مرفوع ذکر کیا ہے، میں پڑھ دیتا ہوں. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی قوله تعالی یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، یعنی تبیض وجوہ اہل السنہ وتسود وجوہ اہل البدعہ. دیکھ رہے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ جو چوتھے پارے کی سورہ آل عمران کی ہے کہ قیامت کے دن کچھ چہرے چمک رہے ہوں گے اور کچھ چہرے کالے پڑے ہوئے ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو مرفوع روایت ہے کہ نبی نے یہ کہا، اور ایک اثر ہے کہ حضرت ابن عباس کا قول ہے کہ سمجھتے ہو کہ کون سے چہرے سفید ہوں گے قیامت کے دن اور کون سے چہرے کالے ہوں گے؟ ارے اہل السنہ کے چہرے سفید ہوں گے اور اہل البدع کے چہرے کالے ہوں گے. پتہ یہ چلتا ہے یہ مرفوع روایت اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا قول دیکھ کر کے کہ بدعتیں اسی وقت کر آئی تھی اسلام کے اندر، دھیرے دھیرے لوگ صحیح ٹریک سے ہٹنے لگے تھے اور بدعتیں ان کے اندر آتی گئی. سب سے پہلے ہی بدعتوں کی وجہ سے جماعت کا نظم ٹوٹا، اور اہل اسلام
دو فرقوں میں بٹ گئے، ایک عثمانیہ اور ایک تبعیہ. یہ پہلا اختلاف ہے، یہ پہلا بدعت کی وجہ سے جماعت کا نظم کیسے ٹوٹا، اتفاق اور اتحاد پارا پارا کیسے ہوا، دو فرقے ہو گئے، عثمانیہ اور تبعیہ. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ عثمانیہ فرقے میں جتنے تھے سارے کے سارے عرب تھے، اور تبعیہ میں عرب بھی تھے اور عجم بھی تھے. اور آپ کو معلوم ہے کہ عرب تلوار کے دھنی ہوتے ہیں، اور تبعیہ چونکہ اس میں عرب و عجم دونوں شامل تھے، لہذا عجمیوں نے بات سے کام نکالنے کی، اکثر اس میں گفتار کے غازی ہوتے تھے، انہوں نے زبان سے کام نکالنا شروع کیا. یہ دو فرقے پہلے بنے، عثمانیہ اور تبعیہ، اور یہ تبعیہ دو تین میدانوں کے بعد دو فرقوں میں بٹ گیا، ایک فرقہ علویہ اور دوسرا فرقہ حروریہ. بہت خطرناک فرقے یہ دو ہوئے. اور عجیب بات یہ ہے کہ حروریہ اس کو اس وجہ سے کہا جاتا ہے، یہ خوارج ہے، خوارج یہ حروریہ ہے، خوارج کو حروریہ اس وجہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک مقام حرورہ کے اندر انہوں نے اپنی ہستی اور اپنے وجود کو ظاہر کیا کہ ہم خوارج ہیں اور ہمارے یہ اختلافات ہیں اہل اسلام سے. تو یہ دو فرقے بعد میں ہوئے، اور حروریہ میں بھی سارے عرب تھے، اور یہ جو دوسرا فرقہ ان کے مقابل میں ہے علویہ، اس میں عجم بھی تھے اور عرب بھی تھے. آگے چل کر کے اتنی سب خرابیاں در آئیں کہ آج تک ان خرابیوں کو دور نہیں کیا جا سکا. جب ایک خرابی پیدا ہوتی ہے تو اس سے کئی خرابیاں نکلتی ہیں، شاخ در شاخ ایسے نکلتی چلی گئی، اور آج امت مسلمہ کا یہ حال ہے انہی بدعتوں کی وجہ سے. اور تمام فرقوں کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ یہ صراط مستقیم سے وہاں ہٹے ہیں جہاں انہوں نے سنت کو چھوڑ دیا ہے، اور اس کی جگہ پر تخیل کو اور بدعت کو لا کر کے کھڑا کر دیا ہے. یہ نقطہ یہاں لے کر کے جاؤ، تمام فرقوں کی رودات مطالعہ کر لیجئے آپ، تمام اختلافات کی جڑوں کو دیکھ لیجئے آپ، ایک ہی چیز نظر آئے گی کہ انہوں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹریک کو چھوڑا، سنت کو چھوڑا، اور انہوں نے اس کی جگہ پر تخیل کو اور بدعت کو لا کر کھڑا کر دیا، رائے کو لا کر کھڑا کر دیا، اور وہیں سے اس امت مسلمہ کا زوال شروع ہوا. آج یہ امت پوری کی پوری بھکاری ہو چکی، گداگر ہو چکی ہے، اپنے ماضی کی طرف. علامہ آزاد کا ایک قول پیش کر دوں، جو آدمی مستقبل میں جھانک لیا کرتا تو لوگ بتاتے ہیں اتنا دور اندیش تھا ہوگا، اس سے یہ نہ سمجھ لیے کہ ان کو غیب کا علم تھا، دور اندیش تھے وہ، فراست تھی ان کی. انہوں نے یہ کہا کہ علامہ ابوالکلام آزاد نے کہا کہ اس امت کا معاملہ ماضی حال مستقبل دیکھ لو، ماضی عنوان ترقیوں کا مال ہے. وہ اردو بھی بہت غضب کی بولتے تھے کہ ماضی صرف ترقی صرف کمال، ان کا ماضی اٹھا کر دیکھ لو، عنوان ترقیوں کا مال یہ ماضی، اور ان کا حال بے حال موجودہ پریزنٹ. ماضی عنوان ترقیوں کا مال اور اس ملت کا حال بے حال، اور اس کا مستقبل جو پردہ غیب میں ہے. اردو کیسی ہے، میں نے پوری آزادیات پڑھی ہیں الحمدللہ، پوری آزادیات پڑھی میں نے، کوشش یہ کی ہے کہ ایک ایک لائن کی پڑھوں تو سب چھپ کر کے تنزیہات آزاد، نگارشات آزاد، مضامین البلاغ، اور تمام ان کا جو پیپر نکلتا تھا وہ پیپر سب جمع کر لیے گئے، پڑھنے جیسی چیزیں. تو ماضی اس امت کا عنوان ترقی و کمال، کمال ہی کمال، ترقی ترقی، اور حال بے حال، اور مستقبل جو پردے غیب میں ہے وہ نشانِ زوال، وہ نشانِ زوال. یہ مقفع مسجد عبارت ہونے، اور انہوں نے بتایا کہ ہمیں کرنا کیا ہے، وہ ایک الگ موضوع ہے، وہ ایک الگ موضوع ہے کہ ہمیں ہمارے دیش میں رہتے ہوئے ہمارے دیگر جو برادران وطن ہیں ان کے ساتھ سلوک کس طرح کرنا، ساتھ ساتھ مذہب کیسے پکڑنا مطالعے کی ضرورت ہے. وہ میرا لیکچر ہے ایک تروپتی کے اندر اسی موضوع کے اوپر ہے الحمدللہ، کہ ہندوستان میں رہتے ہوئے
برادران وطن کے ساتھ اور کس طریقے سے ہم اپنا تشخص برقرار رکھا ہے اس پر ایک لیکچر ہے میرا اسی عنوان کے اوپر. بہرحال ہمارے محبین نے آج جو یہ عنوان دیا ہے سنت کے تعلق سے, آخر میں میں یہ کہوں گا کہ جماعت کا پہلے نظم ٹوٹا اور تبھی سے ہم زوال پذیر ہوئے. اور جماعت کا نظم کیوں ٹوٹا؟ جب نبی کی سنت کی جگہ پر تخیل آیا, رائے آئی, وہیں سے گمراہی شروع ہوئی اور ہمارا زوال شروع ہوا. اور کامیابی کیسے ملتی ہے وہ ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں مسلم کی. حدیث صحیح کی صاحب وار ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من نبی بعث اللہ من امت فی امت قبلی الا کان له حواریون و اصحاب یاخذون بسنته ويقتدون بامره ثم انها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الايمان حتى خردل رواه مسلم في كتاب الايمان. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث کو ایسے کتاب الايمان کے اندر راوی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ سے پہلے جتنے بھی امتیں گزری, جتنے بھی انبیاء آئے, جان لو کہ ان کے اصحاب ہوتے تھے, صحابہ ہوتے تھے اور حواری ہوتے تھے. یہ کامیاب ہوئے ہمیشہ. کامیابی کے لیے یا حضور سنت اپنے نبی کے طریقے کو, اس کی سنت کو پکڑتے تھے. بھیا قدون بیام رہی اور نبی جو کہتا تھا اسے فوراً اس کو جامع عمل پہناتے تھے. یہ ان کی کامیابی کا راز تھا. دیکھو صحابہ کرام چھوٹی سی چھوٹی باتوں کو دیکھتے تھے, ٹوک دیتے تھے. ایک بڑی عجیب و غریب بات حدیث دیکھ لیتے پہلے, جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الحج کے اندر لائے, پڑھ دیتا ہوں. وعن زبیر ابن عربی قال سأل رجل ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن استلام الحج فقال رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يستلم ويقبل قال قلت أرأيت ان زحمت ارايت ان غلبت قال اجعل ارايت باليمن رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلم ويقبل رواه البخاري في كتاب الحج. زبير بن عربي کہتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے وہ حجر اسود کے استلام کے بارے میں پوچھنے لگا. ارے بھائی موقع ہو تو چن لو, اور اگر موقع نہ ملے, بھیڑ بھاڑ ہو, تو سلام کر لو اس کو اور آگے بڑھ جاؤ. تو وہ استلام کے بارے میں سوال کر رہا تھا حجر اسود کے. تو ابن عمر نے جواب دیا, تم سوال کیا کر رہے ہیں استلام حجر کے بارے میں, حجر اسود کے اسلام کے بارے میں, ٹھیک ہے. میں نے دیکھا, دیکھو حدیث بیان کر رہے ہو, رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستلمہ ویقبلہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوسہ لیتے تھے, بوسہ نہیں لے پاتے تھے, بھیڑ بھاڑ ہوتی تھی تو اسلام کر لیتے. اب دیکھو حدیث سننے کے بعد کیا بول رہا ہے, ارأیت ان زحمت ارأیت ان غلبت, اگر کیا بجا, اگر بھیڑ بھاڑ ہو جائے تو, اگر مجھے کوئی ڈھکیل دے میں مغلوب ہو جاؤں تو. جیسے بعض جگہوں کے نوجوان آتے ہیں تو اتنے تگڑے ہوتے ہیں, کالے کالے ایسے ہوتے ہیں, ایسے ہاتھ ڈالتے ہیں اور طواف کرنے والوں کو ایک طرح سے کہہ دیتے ہیں اور خود وہاں چلے جاتے ہیں, بوسہ دے کر کے چلے جاتے ہیں. تو ارائیت ان زحمت, بتائیے اگر میں بھیڑ میں پھنس جاؤں تو, ارائیت ان غلبت, اگر میں مغلوب کر دیا جاؤں تو. حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا, اے اجالا رائتا بالیمن, کہاں سے آیا ہے تو؟ بولے یمن سے. یہ تیرا جو اگر مگر ہے نا, ارائیتا مانے اگر مگر, یہ تیرا جو اگر مگر ہے نا ارائیتا, اگر ایسا ہو جائے, اگر ایسا, یہ یمن میں رکھ کے آ جا. تو یہ اپنا جو ارائیتا ہے, تیرا یہ جو اگر مگر ہے نا, اجال ارائیتا بالیمن, یہ یمن میں رکھ کر کے آ جا. وقت رائتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستلب ہوئے تو جملے بغار با دوبارہ آپ نے دوہرا ہے کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ آپ استلام کرتے تھے اور حجر اسود کو بوسہ دیتے تھے. اور تیرا جو یہ اگر مگر ہے نا یمن سے آیا ہے, یا یہ اپنا اگر مگر یمن میں رکھ کر گیا. سبحان اللہ, یہ تھے صحابہ کرام. ایک سنت دیکھ لی, کوئی اگر کہے اگر مگر, سنت پر اگر مگر تو کہتے تھے اگر مگر اپنے گھر پہ لے جا. کہاں سے؟ بولے بمبئی سے. اگر میں اے اپنا یہ اگر مگر بمبئی میں رکھ کر کے آ جاؤ, بمبئی میں رکھ کر کے. یہ تھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت حذیفہ کا ایک عمل بتایا ہے,
چلیے پڑھ لیتے ہیں بخاری شریف کی حدیث، حدیث اس طرح وان حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ انه راى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال حذیفہ ما صليت واسبو قال لو مت مت على غير سنت محمد صلى الله عليه وسلم رواه البخاری کی کتاب سرا. آپ نے غور کیا ہوگا جتنی حدیثیں پڑھی گئی سب میں سنت کا لفظ ہے، استدلال کرنا ہے مجھے. حضرت حذیفہ نے دیکھا کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا اور اس میں رکوع اور سجدے برابر نہیں کر رہا. جب نماز پڑھ چکا بلایا کیا کر رہے تھے، بولے نماز پڑھ رہا، بولے ما صلی اللہ، تم نے نماز نہیں پڑھی، تم نے نماز نہیں پڑھی. کتنے لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں ذرا دیکھیے کتنا محتاط جملہ اور بڑا عجیب و غریب جملہ ہے حضرت حذیفہ کا، تم نے نماز نہیں پڑھی. اور آپ نے فرمایا لو مت مت علی غیر سنت محمد، ایسی نماز پڑھتے ہوئے اگر مر گیا نا تو کم سے کم تیری موت سنت محمد پر تو نہیں ہوگی. اللہ سنت محمد پر، تیری موت سنت محمد پر نہیں ہوگی. یہ بہن کے ایک سوال کا جواب اور دے لو. بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اب ہم تیسری رکعت کے لیے اٹھنا چاہ رہے ہیں، میرا بچہ آیا، میری بچی آئی اور میری گود میں بیٹھ گئی، کیا کرنا؟ بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں، ارے حدیث ہے تو حدیث پر عمل کرو، حدیث ہے تو حدیث پر عمل کرو، بچوں کو لے جاؤ اور گود میں لے کر کے نماز پڑھو. ایسا لوگ بعض لوگ کہتے ہیں. ارے اللہ کے بندو، اس کا یہ مطلب ہے کہ نبی کی جو سنت عادتاً ثابت ہے تو عادتاً کرو، ضرورتاً ثابت ہے تو ضرورتاً کرو. سیدھا سا مسئلہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کوئی سنت اگر ضرورتاً کی ہے تو ضرورتاً اس پر عمل کیا جائے. حدیث حدیث اس طرح وعن ابی قتادہ الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا رہے یصلی وهو حامل امامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي العاص بن ربيعة بن عبد شمس فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها رواه البخاري في كتاب الصلاة. حضرت ابو قتادہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہوتے اور جیسے آپ تشہد میں بیٹھے آپ کی نواسی امامہ آ کر کے زینب کی بیٹی ابو العاص کی بیٹی وہ آ کر کے آپ کی گود میں بیٹھ جاتی تو آپ انہیں لے کر کھڑے ہو جاتے. حامل امامۃ بنت زینب، آپ انہیں لے کر کے کھڑے ہو جاتے. دیکھیے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت یہ عادتن ہے، اگر ایسا ہو جائے تو امت کو بتایا گیا ہے کہ تم لے کر کے اسے کھڑے ہو جاؤ اور جب سجدے میں جاؤ تو اسے ایک طرف بٹھا دو. تو جہاں یہ نقطہ معلوم ہوا کہ نبی نے جو کام جو سنت عادتن کی ہے اسے عادتن کرو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنت ضرورتن کی ہے اسے ضرورتن کرو، جیسا یہاں ضرورت تھی کہ نوازی آ کر کے بیٹھ گئی گود میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں لے کر کے کھڑے ہو جاتے اور جب آپ سجدہ کرتے تو انہیں ایک طرف بٹھا دیتے. یہ نقطہ بھی معلوم ہوا، عادتن کی ہے تو عادتن، ضرورتن کی ہے تو ضرورتن. یہ سنت کو سمجھنے کا مطلب اور سنت کو اس طرح سمجھا جائے. میرا خیال یہ ہے کہ سنت کے تعلق سے چند چیزیں جو بنیاد کی حیثیت رکھتی تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. نام ہم کیوں رکھتے ہیں، یہ مسئلہ حل ہوا بالکل واضح طور پر اور بہترین جواب ہے. سنت کا حقیقی مفہوم کیا ہے، سنت اور حدیث دونوں الگ الگ چیزیں ہیں کیا، اگر الگ کریں گے تو کیا مطلب ہے، اور حدیث کیا ہے، سنت کیا ہے، یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے آ گئی. اور آخری بات کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی کامیابی کا اور اس دنیا میں چمکنے کا اور آخرت میں کامیابی کا یہی راز ہے کہ وہ آپ کی ہر ہر ادا کو دیکھتے رہتے ہیں اور جس ادا کو پاتے اسے ہلزے جا بنا لیتے، کبھی قلت نہیں معلوم کر دیتے کہ رسول نے ایسا یوں کیا ہے، اگر ایسا ہو تو ہم کریں گے، بلکہ جو دیکھا اسے ہلزے جا بنا لیا. آج دنیا میں ہمیں کامیاب ہونا ہے یا جہاں بھی ہم رہیں اگر عزت کے ساتھ سر اٹھا کر کے جینا ہے تو
صرف یہی طریقہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو پھر جا بنا لیا جائے. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.